बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गंदम के मामलात जो हैं वो इस वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत अख्तियार कर गए हैं। हुकूमत ने गंदम की खरीदारी के हवाले से जामिया मैकेनिज्म की तैयारी पर काम शुरू कर दिया है। गंदम की जो काश्त थी उसका हदफ पंजाब हुकूमत ने तो हासिल कर लिया है, बल्कि पंजाब ये दावा कर रहा है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की उसने हदफ से 4% ज्यादा गंदम जो है वो काश्त की है। जबकि दूसरी जो सूबाई हुकूमतें हैं जिसमें केपीके है और सिंध है, उनके बारे में बताया जा रहा है कि वो हदफ से 10% पीछे हैं। खरीदारी का मैकेनिज्म क्या बनाया जा रहा है, वफाक और सूबों के दरमियान क्या बातचीत चल रही है, अगले सीजन में किसान से गंदम कैसे खरीदी जाएगी, कौन खरीदेगा, कीमत क्या होगी, इन मौज़ूआत से मुताल्लिक जुड़े इंतहाई अहम पहलुओं पर आज मैंने बात करनी है। उससे पहले कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि वफाकी हुकूमत इस वक्त शदीद मुतहर्रिक है कि गंदम की खरीदारी कैसे करनी है, कौन खरीदेगा। खास तौर पे जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व होते हैं, मैं कई बार बता चुका हूं कि हुकूमत की सबसे बड़ी परेशानी ये होती है कि जो गंदम को जखीरा करना है सरकारी सतह पर, जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व रखने हैं, मतलब कि अगर मुल्क में कहत पड़ता है, सैलाब आता है, जल्जला आता है, जंग लग जाती है, तो लोगों को रोटी कैसे खिलानी है, क्योंकि ये रियासत की जिम्मेदारी है। तो इसलिए हुकूमत का सबसे बड़ा हदफ और सबसे ज्यादा जो तवज्जो होती है वो भी इसी चीज की तरफ होती है कि स्ट्रेटेजिक रिजर्व को मेंटेन कैसे करना है। इस वाले से वफाक में एक बड़ी अहम मीटिंग हुई है। उसके अहवाल पर जाने से पहले मैं आपको एक दो और पंजाब से जुड़ी छोटी छोटी चीजें बता दूं। पहली बात तो ये है कि पंजाब हुकूमत क्लेम कर रही है कि हमने 4% गंदम का हदफ जो है वो ज्यादा काश्त करवाई है। 1 करोड़ 65 लाख एकड़ का हदफ था पंजाब में गंदम की काश्त का। 1 करोड़ 67 लाख एकड़, 2 लाख एकड़ पंजाब ये दावा कर रहा है कि उसने गंदम जो है वो ज्यादा काश्त करवाई है। उसके अलावा पंजाब की जानिब से पंजाब के एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में एक समरी वजीर आला पंजाब को भिजवाने के लिए तैयार की जा चुकी है। उस समरी में इंतहाई अहम पहलू हैं, इंतहाई अहम चीजें हैं कि गंदम की खरीदारी कैसे करनी है, कौन खरीदेगा, प्राइवेट सेक्टर को कैसे फैसिलिटेट करेंगे, क्योंकि जो 70% गंदम की कीमत होगी जो प्राइवेट सेक्टर खरीदेगा उसको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो लॉन करेगी और वो उस पर जो मार्कअप होगा वो पंजाब हुकूमत बर्दाश्त करेगी। और उसके साथ साथ पंजाब हुकूमत जो है वो गंदम के खरीदारों को जो सरकारी गोदाम है, जो महकमा खुराक जिसको अब प्राइस कंट्रोल एंड कमोडिटीज मैनेजमेंट डिपार्ट का नाम दे दिया गया है, उसके जो पंजाब के अंदर गोदाम है वो दिए जाएंगे कि वो उनमें गंदम जो है वो स्टॉक कर सकते हैं। इन तमाम पहलुओं के वाले से समरी जो है वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ने तैयार कर ली है और वो आज या कल वजीर आला पंजाब को मंजूरी के लिए भिजवा दी जाएगी। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसकी कॉपी मिल जाए ताकि उसमें जो अहम पहलू हैं उन पर मजीद जो है वो रोशनी डाली जाए और आप तक अहम इंफॉर्मेशन जो है वो पहुंचाई जा सके। अब बात यह है कि जो कौमी अबूरी गंदम पॉलिसी पंजाब वफाकी हुकूमत की जानिब से बनाई गई थी कि गंदम के जो मामलात हैं उनको कैसे आगे लेकर चलना है, खरीदारी कैसे करनी है, स्ट्रेटेजिक रिजर्व जो है उनको कैसे मेंटेन करना है और गंदम की जो कीमतें हैं उनका तयन कैसे करना है। ये 3 इंतहाई अहम पहलू थे। इस वाले से जो वफाक की नेशनल वीट ओवरसाइट कमेटी है उसका इजलास हुआ है, जिसमें तमाम सूबों के जो सूबाई सेक्रेटरीज महकमा खुराक के और ज़राअत के थे उन्होंने शिरकत की है। जो नेशनल फूड सिक्योरिटी है वफाक की, उसके जो अहम हुकाम है उन्होंने शिरकत की है और इस बात पर गौर किया गया है कि अब सूबे क्या कर रहे हैं, वफाक ने क्या करना है। लेकिन एक बात उसमें बड़ी क्लियर हुई है कि तमाम तर जो गंदम की मामलात हैं उनकी जिम्मेदारी वफाक ने अपने सर से उतार कर सूबों को दे दी है। आपने चंद रोज पहले सुना कि वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि जो पास्को है ये करप्शन का गढ़ था, इसको हम बंद करने जा रहे हैं। जब पास्को बंद हो जाएगा तो उसके बाद गंदम की खरीदारी वफाक के सर से जो है वो मुकम्मल तौर पर टल जाएगी और ये तमाम जिम्मेदारी गंदम की खरीदारी, कीमतों का तयन और जो स्ट्रेटेजिक रिजर्व है वो पहले वफाक रखता था, क्योंकि वफाक की ही इन चीजों को इम्पोर्ट भी यही देखता है, स्ट्रेटेजिक रिजर्व भी वफाक ने करने थे ताकि मुल्क में बराबर सतह पर, क्योंकि अगर कोई मसाइल पैदा होते हैं, कोई आफत आती है, कोई नागहानी सूरत हाल पैदा होती है तो वो मुल्क में होती है।
تو اس میں یہ نہیں ہوتا کہ گندم اگر پنجاب کے پاس اسٹریٹجک ریزرو پڑے ہیں تو بلوچستان کو ضرورت پڑ گئی ہے تو اس میں وہ نہیں دے گا پنجاب، تو وہ وہاں بلوچستان والے کیسے کھائیں گے؟ اس لیے یہ اسٹریٹجک ریزرو جو تھا یہ بھی وفاقی حکومت اپنے کنٹرول میں مینٹین کرتی تھی، لیکن اب جو وفاقی حکومت ہے اس نے یہ ذمہ داری اپنے سر سے اتار کر صوبوں کے سر پہ ڈال دی ہے کہ آپ نے خود ہی گندم کی خریداری کرنی ہے، گندم کی قیمتوں کا میکانزم بنانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کرنا ہے کہ آپ نے جو خریداری ہے اس کو بھی کیسے آپ نے یقینی بنانا ہے، مارکیٹ میں جو پرائیویٹ سیکٹر اس کے ساتھ کیسے ڈیل کرنی ہے، کیسے خریداری انشور کروانی ہے، قیمتیں مینٹین کروانی، یہ ساری ذمہ داری وفاق نے پنجاب پر ڈال دی، کیونکہ پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ جو حکومت خریداری کرتی ہے یا سبسڈی دیتی ہے وہ قومی خزانے پر ایک بہت بڑا بوجھ ہے۔ اب اس بوجھ کو اتارنے کے لیے خریداری جو ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے، گندم کوئی پرکیور نہیں کرتی حکومت، اور ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ آئی ایم ایف کی طرف سے ڈیمانڈ تھی کہ گندم کی پرکیورمنٹ آپ بند کریں، تو ہم نے وہاں سے جو مجبوری ہمیں ہوئی ہے اس کے تحت ہم نے جو ہے وہ پرکیورمنٹ بند کی ہے۔ اس میں یہ اس بات پر زور دیا گیا ہے جو وفاق میں میٹنگ ہوئی ہے کہ غذائی تحفظ کو کیسے برقرار رکھنا ہے، اس پر بھی وفاق نے صوبوں کو کہا ہے کہ ملک میں اگر کبھی بھی غذائی قلت ہو جاتی ہے یا مارکیٹ میں، ایک اور چیز پر زور دیا گیا کہ اگر مارکیٹ میں قیمتیں بڑھتی ہیں، سپلائی کا ایشو بنتا ہے، ڈیمانڈ کا ایشو بنتا ہے، تو یہ ساری معاملات جو ہیں یہ بھی صوبوں نے دیکھنے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہا گیا ہے کہ جو گندم کی خریداری ہے وہ تاجر کریں گے، نجی تاجر خریدیں گے یا فلور ملیں جو ہیں وہ خریدیں گی، تو انہی کے ذریعے جو اسٹریٹجک ریزرو ہیں وہ بھی انہی پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے مینٹین کیے جائیں گے، کوئی سرکار جو ہے وہ اسٹریٹجک ریزرو نہیں رکھے گی، اور ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ جو ذخیرہ اندوزی ہے، خریداری ہے، یہ تمام معاملات جو ہیں یہ نجی سیکٹر ہی کرے گا۔ آپ نے ایک بات بڑی اہم سنی ہوگی کہ 62 لاکھ ٹن جو اسٹریٹجک ریزرو ہیں ان کی بات جو ہے وہ وفاقی حکومت نے کی ہے، جس میں کسان کچھ یہ بھی سمجھ رہے تھے کہ شاید اگر 62 لاکھ ٹن، کیونکہ پہلے بھی 67 یا 68 لاکھ ٹن جو ہے وہ صوبے خریدتے تھے، تو اگر 62 لاکھ ٹن خریدتے ہو تو اس کا یہ مطلب تھا کہ چلو بات وہی ہے، کان کو ادھر سے پکڑیں گے ادھر سے پکڑیں، لیکن بات وہ نہیں ہے۔ اب یہ جو اسٹریٹجک ریزرو رکھے جائیں گے یہ بھی پرائیویٹ سیکٹر رکھے گا، وفاق اس میں بالکل جو ہے وہ مداخلت نہیں کرے گا۔ نئی پالیسی کے تحت یہ بھی کہا گیا ہے، صوبوں کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ جہاں آپ نے گندم کی خریداری یقینی بنانی ہے، قیمتوں کو بھی آپ نے مستحکم رکھنا ہے، اگر مارکیٹ میں قیمتیں بڑھتی ہیں تو جو مارکیٹ کا پیسا ہوا طبقہ ہے، جو کمزور طبقہ ہے، ان کو سستی روٹی کیسے کھلانی ہے، یہ بھی ذمہ داری جو ہے وہ پنجاب کی جو یا دیگر صوبوں کی جو حکومتیں ہیں ان پر ڈال دی گئی ہیں۔ انتہائی اہم پہلو ہیں، انتہائی اہم پیش رفت جو ہے وہ پنجاب اور وفاق میں اس وقت گندم کے معاملات پر ہو رہی ہے کہ گندم کے معاملات ان کو کیسے بہتر بنایا جا سکے۔ ان میٹنگز میں یہ بھی بات ڈسکس کی جا رہی ہے کہ کسان کو ریٹ کیسے دلوایا جا سکے۔ میں پنجاب کے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں بیٹھا تھا تو کسی بہت سینئر افسر سے میری بات ہو رہی تھی، میں نے کہا کہ یہ کیسے اس ریٹ کو مینٹین کیا جائے گا، کیسے 3500 روپے بھی خریداری جو ہے وہ یقینی بنائی جا رہی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جی یہ گندم کا ریٹ 3500 سے نیچے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، یہ 4000 تک بھی جا سکتا ہے جس طرح کا میکنزم جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ تو ان کی بھی کسانوں کے لیے نیک خواہشات تھیں کہ کسان اس بات جو ہے جس طرح پہلے کسان کو لوٹا گیا، تباہی ہوئی، ریٹ نہیں دیا گیا، اس سال جو ہے وہ معاملات اس کے برعکس ہوں گے اور کسان کو اس کی گندم کا بہتر ریٹ ملے گا، اور حکومت اس بات کو انشور کروائے گی، کیونکہ حکومت نے پیرا سمیت بہت ساری جو ضلعی حکومت ہے اور دیگر فورسز ہیں ان کو بھی اس بات پہ لگایا ہے اور اس چیز کو انشور کروایا جائے گا۔ اچھا، ایک اور بڑی اہم پوائنٹ میں آپ کو یہاں پر بتا دوں جو مجھے کچھ جو سینئرز ہیں انہوں نے بتائی کہ بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی دیکھا جاتا ہے کہ جب بھی گندم کا ریٹ پاکستان سے میں گندم کا سیزن آئے گا اس وقت ہم تو اتنے نئی چیزوں کو سمجھتے ہوتے، ہمارا کسان نہیں سمجھتا ہوتا، ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ حکومت ریٹ نہیں دے رہی ہے اور کسان کا جو ہے وہ کچھ عمر نکالا جا رہا ہے، مشکلات بڑھ رہی ہیں، تباہی ہو رہی ہے، کسان جو ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے، لیکن جو انٹرنیشنل مارکیٹ کی پرائسز ہیں ان کو بھی دیکھا جا رہا ہے۔ تو جو کچھ ماہرین ہیں جو اس چیز پر نظر رکھتے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اس بار ابھی جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز ہیں وہ کافی بہتر ہیں، اور یہی توقع کی جا رہی ہے کہ جب پاکستان میں کریشنگ سیزن ہوگا گندم کا، جب ہارویسٹنگ ہوگی تو اس وقت بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں یہی آپشن ہوتا ہے نا کہ اگر آپ نہیں دیتے سستی تو ہم باہر سے سستی گندم منگوا لیتے ہیں، لیکن جب باہر سے بھی مہنگی آئے گی تو پھر اپنے کسان کو ریٹ دینا پڑے گا۔
تو اس بار یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جب مارچ سے اپریل آگا تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمتیں کافی بہتر ہوں گی، جس سے یہ توقع ہے کہ پنجاب کا جو کسان ہے یا پاکستان کا جو کسان ہے اس کو اس بار اچھے کی توقع ہے اور بہتر ریٹ کی امید جو ہے وہ رکھنی چاہیے۔ یہ ماہرین کا بھی کہنا ہے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کا بھی کہنا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس حد تک حکومت ان چیزوں کو انشور کرواتی ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں، میں ہمیشہ تنقید کرتا ہوں سرکاری پالیسیوں پر اور ہمیشہ کسان کے حق میں کوشش کرتا ہوں کہ بات کروں، کیونکہ میرے اندر بھی ایک کسان ہے، لیکن اس بار مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کسان کو گندم کا جو ریٹ ہے وہ گزشتہ 2 برسوں کی نسبت بہتر ملے گا اور کسان کا جو خسارہ ہے وہ کم ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔